औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम, मैं हूँ राना नासिर खान। सलाम कबूल फरमाइए। अपने एक नए ब्लॉग के साथ मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आप जहाँ भी होंगे खुश होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह अपनी ज़िंदगी में एंजॉय कर रहे होंगे। अब आते हैं जी हम न्यूज़ की तरफ। सबसे पहले जनाब नैब ने धमाका किया और उसने जनाब अपने सदियों के वफादार जनाब मलक रियाज साहब को खड़का दिया। उसके बाद जनाब आते हैं नईम पंजोता साहब ने अपना एक दफ़ा रेसलिंग का टगाटग करके जनाब उन्होंने ऐसा हमला किया कि अख्तियार वली की बजाय उसको बेख्तियार वली कहना चाहिए, उसको उन्होंने नुकरे लगा दिया। उसके बाद जनाब वज़ीर दाखिला साहब अमेरिका में पधारे हुए हैं, जनाब मोहसिन नकवी साहब, जिनका चाहते हुए भी ना चाहते हुए भी पाकिस्तान के रजीम चेंज में बहुत बड़ा किरदार रहा। वो अमेरिका में क्या कर रहे हैं उसके मतलब बात करते हैं। और फिर हम आगे बढ़ते हुए जनाब ज़ल्मे खलीलज़ाद, जो वैसे तो अफ़गान नज़ाद हैं और उनके दिल में पाकिस्तान के लिए क्या है वो कोई ढका छुपा नहीं है, क्योंकि जब वो पहले डील करवा रहे थे तो उन्होंने भी पाकिस्तान की नाक रगड़ाने में कहीं कोई कसर नहीं रखी थी। जनाब ये है सबसे पहला आपका इंट्रोडक्शन, और साथ में जनाब है फ़ौज में बड़ी बड़ी तब्दीलियाँ, और उस तब्दीलियों से आप समझे कि पीटीआई ने फिर उम्मीदें लगा ली हैं। हालांकि संडे के घर से उनको लस्सी मिलने वाली नहीं है। उसके बाद है जनाब एस्टेब्लिशमेंट ने जनाब ऐसा खेल जारी किया है कि क्या कोर्ट है, क्या पाकिस्तान के जनाब अदारे हैं, उनके साथ ऐसा सिस्टम बनाया गया है कि जनाब उनकी मर्ज़ी के बगैर पत्ता भी नहीं हिल सकता। क्या जाज चौधरी साहब अंदर से सिसक रहे हैं, फिर जो उमर चीमा साहब हैं वो दरवेश बन चुके हैं, ऊपर से जनाब 80 साल की जो यास्मीन राशिदा साहब है वो भी अंदर सिसक रही है, और सबसे आगे जनाब इमरान खान साहब हैं। उनको उन्होंने पाबंद सलासल करके यह साबित कर दिया कि इस मुल्क में कोई अदालत, कोई अदारा हमारी मर्जी के बगैर नहीं चल सकता। इमरान खान की रिहाई का जो खेल खेला जा रहा है वो कभी चूहे बिल्ली का खेल बन चुका है कि जब 100% लोगों को यकीन हो जाता है कि जनाब इमरान खान रहा हो जाएंगे तो इस्टेब्लिशमेंट कोई और केस निकाल लाती है, और उसके बाद जनाब फिर क्या होता है कि फिर वही चूहे बिल्ली का खेल शुरू हो जाता है। बहरहाल जी, सबसे पहले जनाब मलक रियाज साहब को हम इस व्लॉग में जनाब डिस्कस करेंगे कि मलक रियाज साहब ने वैसे तो बहुत से पाकिस्तान के लिए काम किए हैं, जिनमें से बहुत से हादसात में जो कुदरती आफात आई उसमें भी मलक रियाज साहब का जो किरदार काफ़ी रहा। उन्होंने बहुत से जनाब क्या कहते हैं सदकात दिए, उन्होंने उनकी बहुत सी मदद की। लेकिन आप लोगों को ये बात याद रखनी चाहिए कि मलक रियाज सिर्फ एक कुआं, उसकी कुछ भी नहीं है, वो मलक रियाज कुछ भी नहीं है। इसके पीछे भी हमारे मुहाफ़िज़ीन हैं, उन्होंने मुहाफ़िज़ीन ने ही सारा ये खेल खेला हुआ था। क्या DHA हो, क्या बैरिया टाउन हो, मलक रियाज क्या बेचता है? मलक रियाज तो एक समझे कि घरौंदा है मिट्टी का, जिसको जब दिल चाहे वो गिरा सकते हैं, और जब दिल चाहे उसकी जगह कोई नया जो वो गुआं ला सकते हैं। पंजाबी में गुआं एक पौधे को कहते हैं कि जो हवा में जब धूप लगती है तो उसके जो पत्ते तो नहीं कह सकते, तो उसमें से रुई सी उड़ जाती है। तो इसी तरह ऐसे मलक रियाज जैसे लोग होते हैं। मुझे मलक रियाज को देखते हुए मुझे माइकल जैक्सन याद आ गया। एक दफ़ा जनाब माइकल जैक्सन के भी दुनिया में बहुत बड़े चर्चे थे, तो एंड के साथ उसके साथ क्या हुआ, वो किस तरह फिर मरा गुमनामी की तरह, उसको वो कितने कर्ज़ों में मरा। तो मलक रियाज साहब की भी स्टोरी तकरीबन ऐसी ही है, अगर उन्होंने कंप्रोमाइज़ नहीं किया। जनाब उसके बाद आते हैं नईम पंजोता साहब ने जनाब डगाडग कर दिया और ये बता दिया कि अगर आप किसी की ज़ातियात के ऊपर हमला करोगे या किसी के जज्बात को ठेस पहुँचाओगे तो फिर क्या टीवी का कैमरा हो तो या टीवी के कैमरे के पीछे हो, भाईजान आपको माफ़ी मिलने नहीं है वाली है। वो जो बेख्तियार वली था वो भूल गया कि नईम पंजोता साहब सरगोदा से तलक रखते हैं, और सरगोदा के लोग कभी अपनी इज्जत और नामूस के ऊपर कभी भी कंप्रोमाइज़ नहीं करते। वो जिसका जहाँ चाहे अगर उनकी इज्जत और नफस के ऊपर कोई हमला करता है तो जनाब वो डोल उसका बजा देते हैं। जनाब अली, अब आप आते हैं वज़ीर दाखिला की तरह। वज़ीर दाखिला साहब तो क्या जनाब वहाँ पे तो हुसैन हक्कानी भी चीख पड़े कि जनाब वज़ीर ख़ारजा की जगह वज़ीर दाखिला को भेजने की आपको क्या ज़रूरत थी। लेकिन ऑफ कोर्स अमेरिका में उसी बंदे को जाना चाहिए जिसके वहाँ पे बहुत से तल्लुकात हैं, बहुत से रिलेशंस हैं।
اور جناب وزیر داخلہ صاحب ویسے بھی آپ کو پتہ ہے وہاں پہ بہت دیر ان کے تعلقات رہے ہیں، تو لیکن اس وجہ سے وہ اپنے تعلقات کو استعمال کرنے گئے، لیکن کیا ندارت کوئی فائدہ نہیں ہوا، کیونکہ انڈیا نے ہمیں پھر ایک دفعہ جو ہے نا بتا دیا کہ ہم اگر ہمارا ملک بڑا ہے تو ہم اپنے تعلقات کو بھی آگے بڑھانا بہتر طریقے سے جانتے ہیں۔ جناب اسی کے ساتھ زلمے خلیلزاد نے جناب بالکل صاف کر دیا کہ جب تک عمران خان صاحب واپس تشریف نہیں لے کے آئیں گے تو پاکستان کی فوج ہو، پاکستان کے لوگ ہوں، پاکستان کی ترقی ہو، پاکستان میں انویسٹمنٹ ہو، اس کا کچھ نہیں ہونے والا، کیونکہ جو دنیا کا ورلڈ میپ ہے، اس کے جو ورلڈ لیڈرز ہیں اس میں عمران خان کا انتظار کیا جا رہا ہے، اور اس وجہ سے جناب عمران خان جو ہے وہ جب تک تشریف نہیں لے آتے تو ان کے ساتھ کسی بھی ملک نے پاکستان میں کوئی انویسٹمنٹ نہیں کرنی، کسی ملک نے یعنی یہ سوری میں اپنی طرف سے کہہ رہا ہوں، لیکن زلمے خلیلزاد کے بیان کا مطلب یہی تھا کہ وہ پہلے بھی بہت سے ٹویٹ کر چکے ہیں، بہت سی باتیں بتا چکے ہیں، لیکن نظر یہی آ رہا ہے کہ عمران خان صاحب کو اسٹیبلشمنٹ کو چھوڑنا ہی پڑے گا اگر وہ زندہ رہے تو، کیونکہ اصل میں اب کھیل یہ کھیلا جا رہا ہے کہ عمران خان جو ہے نا جیل کے اندر ہی اللہ کو صدار جائیں، اور قوم کو ایک دن جو ہے وہ جب قوم صبح اٹھے تو ان کو انا للہ و انا الیہ راجعون کہنا پڑے، اور وہ پھر آگے اپنی زندگی کو چلانا شروع کر دیں۔ یعنی کہ جو 70 سال کا جو جمع جبایا کھیل ہے اس میں صرف عمران خان رکاوٹ ہیں، تو عمران خان کو بھی سائیڈ لائن کر دیا جائے اور عمران خان جیل کے اندر ہی اللہ کو صدار جائیں۔ اسی طرح جناب فوج میں بہت سی تبدیلیاں ہو گئی، اور پی ٹی آئی کے لوگ ہیں کہ جناب وہ جب پتہ بھی کھڑکتا ہے تو جناب وہ امیدیں لگا لیتے ہیں کہ اب جناب کچھ ہونے والا ہے، اور ملاقاتوں کی خبروں کے اوپر خبریں اڑا دیتے ہیں۔ اوپر سے اسٹیبلشمنٹ ہے وہ بھی یہ کھیل اچھے طریقے سے جانتی ہے، بلکہ وہ 70 سالوں سے یہ کھیل کھیلتی آ رہی ہے، اس لیے اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ان کے لیے یہ کیا ملاقاتیں، کس کی ملاقاتیں، کس سے ملاقاتیں، جب تک کوئی نتیجہ نہیں نکلتا تو یہ ملاقاتیں زیرو ہیں، کیونکہ جب ملاقاتوں کی بات آتی ہے تو اسی دوسرے دن عمران خان کو جناب کسی دوسرے کیس میں ٹانگ دیا جاتا ہے، اور ان کو ایک جھوٹے مقدمے سے لے کے ایک بڑے بڑے مقدمات جو ہے ان میں انوالو کر دیا جاتا ہے، پھر اس کے اوپر بھی اس کو سزا تک سنا دی جاتی ہے۔ تو پھر کون سی ملاقاتیں، اور ان ملاقاتوں کا کیا فائدہ؟ یہ ایسا ہو سکتا ہے کہ گنڈا پور صاحب جناب چیف صاحب سے ملیں یا گوہر صاحب ملیں تو اپنی ذاتی ملاقاتوں کے لیے وہ مل سکتے ہیں، لیکن عمران خان کو ان ملاقاتوں سے کوئی فائدہ حاصل ہونے والا نہیں ہے۔ ہاں، جب تک وہاں سے انکل سیم کا میسج نہیں آتا اس وقت تک یہاں پہ کچھ نہیں ہونے والا، اور یہ ملاقاتوں کے اوپر ملاقاتیں ہی جاری رہیں گی۔ بہرحال دکھ کی بات یہ ہے کہ جناب 80 سال کے جناب عمر چیمہ صاحب اور جناب اعجاز چودھری صاحب، بلکہ پوری قیادت ہی تقریباً 80 سال کی ہے، وہ لگتا ہے کہ وہ جناب ان کے ساتھ جو ہے نا ان کی طبیعت بھی بہت خراب ہے، اور ان کے گھر کے حالات بھی کچھ سنا ہے اتنے اچھے نہیں ہیں، تو اس لیے ان کو تھوڑی سی ان کے اوپر رحم کرم نوازی فرمائی جائے، ان کو رہا کیا جائے تاکہ وہ اپنے معاملات کو سدھار سکیں۔ اسی طرح یاسمین راشد صاحبہ اور عمر سیمہ صاحب اور دوسرے جو اسیران ہیں جن کی عمر کافی ہو چکی ہے، ان کو جیل میں رکھنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے، کیونکہ وہ کوئی انقلاب نہیں لا سکتے اب جیلوں میں رہ کے، بس آپ نے ان کو رکھا ہوا ہے رگیدنے کے لیے، تو اس کھیل کو بند کریں اور پاکستان کو آگے بڑھنے دیں۔ بات جی بات صرف یہ ہے کہ عمران خان کی جب کوئی بھی ولاگ ہوتا ہے، کوئی عمران خان کے مخالف ہو یا عمران خان کے حق میں ہو، تو جناب ان کی رہائی کی بات کی ہے بغیر وہ ولاگ مکمل نہیں ہو سکتا۔ تو اسی طرح عمران خان کو جناب ابھی جیل میں آپ کو پتہ ہی ہے کہ 14 سال کی سزا ہو چکی ہے، لیکن یہ سزا کب ختم ہوتی ہے؟ یہ کسی ایگزیکٹو آرڈر سے تو ختم نہیں ہوگی۔ ایک دن آپ لوگ صبح اٹھیں گے اور آپ لوگ وہی جو بات میں نے پہلے کہی ہے، یا تو آپ لوگ انا للہ راجعون پڑھ رہے ہوں گے، یا پھر آپ یہ سن رہے ہوں گے کہ جناب کورٹ نے سارے کیس نیل اینڈ وائڈ کر دیے ہیں عمران خان صاحب کے، اور جناب عمران خان صاحب کو رہا کر دیا گیا ہے۔ اب شرائط کون سی ہیں، ڈیل کون سی ہے، یہ ہم نہیں جانتے، کیونکہ یہ جو اندرون خانوں میں لوگ کہاں پہ عمران خان کو فٹ کرنا چاہتے ہیں، اور ان کا جو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ جو پی ٹی آئی کا اور ان کا جو میں تو چکر ہی کہوں گا چکر چل رہا ہے، جب تک یہ چکر ختم نہیں ہوتا اس وقت تک عمران صاحب اسی طرح رہیں گے۔ بس ہم سب لوگ ابھی ایک ٹویٹ کا انتظار کر رہے ہیں، اور وہ ٹویٹ کسی بھی دن آنے والا ہے۔ اس کے بعد کیا ہونے والا ہے پاکستان میں، وہی ہونے والا ہے جو نواز شریف کے ساتھ کیا گیا، اس کے بعد ان کے کیس ختم کیے گئے، اب عمران خان کے بھی کیس اسی طرح کوٹ اڑانے والی ہے۔ جلد یا بدیر میری اس بات کو آپ لکھ لینا، یہ صرف وقت کا انتظار کریں، اور وقت آپ کو پتہ ہے کسی کا انتظار نہیں کرتا۔ انٹل نیکسٹ ٹائم کے لیے رانا ناصر کو